السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، ہیلتھ ٹپس اردو بھائی ڈاکٹر ارشد کی جانب سے ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال میں عزت آبرو میں اللہ برکت عطا فرمائے، اور آپ جہاں کہیں بھی ہوں آپ خوش رہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اس سے پہلے بھی ویڈیو جو ہے وہ شادی شدہ حضرات کے لیے تھی، یہ غیر شادی شدہ حضرات کے لیے ہیں۔ سوشل میڈیا کی وجہ سے اور بہت زیادہ اس کا استعمال کرنے کی وجہ سے آدمی کا ذہن خراب ہو جاتا ہے۔ ایمان ہی آدمی کو بچاتا ہے، اور ایمان ہمارے اندر ہے نہیں، کھوٹے سکے ہم، تو اس سے آدمی کا بہت نقصان ہوتا ہے۔ بیچارے کو پتہ نہیں چلتا، لیکن یہ اس کو اس وقت پتہ چلے گا جب اس کی شادی ہوگی۔ تو ان حضرات کے لیے یہ میں دو دوائیاں لکھ رہا ہوں، یہ دوائی آپ استعمال کریں، انشاءاللہ اس کے غلط اثرات کو ختم کریں گے، آپ کا ذہن بھی صاف کریں گے۔ ایک تو سٹاف اس گیری ہے 200 طاقت کی آپ نے لینی ہے، اور ایک وقت دو قطرے لینے ہیں کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے آدھے گلاس پانی میں۔ اس کے ساتھ دوسری دوائی ہے، اس کا نام ہے اسٹڈفاس۔ غلط کاریوں کی وجہ سے آدمی کمزور ہو جاتا ہے، آنکھوں کے نیچے ہلکے پڑ جاتے ہیں، چہرہ مرجا جاتا ہے۔ یہ اسٹڈفاس 15 قطرے آپ نے کھانے کے فوراً بعد لینے ہیں۔ یہ 2 کلو آپ کا وزن بھی بڑھائے گی، یہ دوائی کسی قسم کا سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ دوستو یہ میرا دوسرا چینل ہے، اس کو ضرور سبسکرائب کریں، اسی پر میری آپ جتنی ویڈیو ہیں اسی پر اپلوڈ ہوا کریں گی تاکہ آپ کو بار وقت مل سکے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔